کائنات نے آیت اتاری. اس نے کہا ابو جہل، ابو لہب، منکرین مکہ، معترضین معراج، منکرین معراج، دشمنان مصطفیٰ، شہر مکہ میں شور مچانے والوں، خبردار خاموش ہو کے میری بات سنو. اللہ نے میری بات سنو. سب سکتا ہو گیا، سننے لگے. فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو لے گئی. اس نے کہا خبردار، یہ دعویٰ مصطفیٰ نے نہیں کیا، دعویٰ خدا نے کیا ہے. فرمایا میرے محبوب نے دعویٰ نہیں کیا کہ بلند و برتر ہوں میں جو معراج پر گیا. یہ دیکھو میری عظمت کی، آج رات میں سدرۃ المنتہی اور کعبہ قوسین تک گیا، یا مسجد حرام سے مسجد اقصی تک گیا. انہوں ارے میرے محبوب پر تنقید کر کے شور مچانے والوں، میرے محبوب نے تو دعویٰ کیا ہی نہیں، میرے محبوب نے تو اپنی طرف سے کوئی دعویٰ، تو میرے محبوب پہ کیوں زبانیں کھول لی ہیں، میرے محبوب پہ کیوں اعتراض کرتے ہو، چپ کرو. فرمایا مجھے تو مانتے ہو، آپ کو تو مانتے ہوں، آپ کو تو مانتے ہیں. مشرکانہ طریق پر ہی صحیح، غلط طریقے سے ہی، مگر اللہ کو تو سب مانتے تھے، صرف ان کا طریقہ مشرکانہ تھا، غلط تھا. تو فرمایا یہ دعویٰ اگر میرا مصطفیٰ کرتا کہ میں معراج پر گیا تو تم جا کے میرے مصطفیٰ سے پوچھتے، حق تھا. اب دعویٰ سنو، خبردار کوئی مصطفیٰ کے دروازے پر نہ جائے پوچھنے کے لیے، دعویٰ خود خدا نے کیا ہے، میں نے کیا ہے کہ پاک ہے وہ ذات جو لے گئی. مصطفیٰ نے نہیں کہا کہ میں گیا، میں کہہ رہا ہوں کہ میں لے گیا. تو ایک ہوتا ہے خود آنا کسی محفل میں، کسی جگہ پہ خود جانا، ایک ہوتا ہے بلایا جانا، اور تیسرا ہے لے جایا جانا. مصطفیٰ خود نہیں گئے، مصطفیٰ بلائے نہیں گئے، مصطفیٰ لے جائے گئے. مصطفیٰ کو لے جایا گیا، اور لے جانے کی جب بات آئی، اپنی بارگاہ سے سواری بھیجی، سب سے بڑا نمائندہ بھیجا. اور پھر بعد میں خبر ریلیز ہوتی ہے نا، پریس ریلیز نہیں ہوتی ہے، خبر جاری ہوتی ہے. ایوان صدر ہو، ایوان وزیر اعظم ہو، ایوان ملاقات جہاں ہوتی ہے، پھر خبر جاری ہوتی ہے نا. تو قرآن اللہ کی خبر دیتا ہے، قرآن اللہ کی خبریں دیتا ہے. جب خبر جاری کی سبحان الذی اسرا بعبدہ، جیسے پریس ریلیز جاری ہوتی ہے، جب خبر جاری کی، دیکھ رہے تھے فرشتے، خبر میں آئے گا کہ جبرائیل کو بھیجا کہ مصطفیٰ کو لے آئے، براق کی سواری بھیجی کے لے آئے. جب خدا کی بارگاہ سے قرآن کی خبر ریلیز ہوئی تو لے جانے میں نہ جبرائیل کا نام نہ براق کا نام، وہاں لکھا ہے کہ پاک ہے خدا کی ذات جو خود لے گئی. جو لے گئی. تو وہ چلے، تو تب جبرائیل تو لے جانے کی خدمت پہ مامور تھے، براق سواری تھی، پر خدا ساتھ تھا. کوئی اس پر اعتراض کر سکتا ہے؟ لو جی استغفر اللہ العظیم، قادری صاحب نے عجیب بات کہہ دی کہ خدا خود مکہ سے ساتھ تھا. خدا خود مکہ سے ساتھ تھا، عجیب بات کہہ دی. تو کوئی اعتراض کر سکتے ہیں بعض لوگ؟ ان کی تو کنپٹیاں سر پھٹنے کو آ جائیں گے، یہ کیا بات کہہ دی. تو آئیں مجھ سے آ کے پوچھ لیں، مجھ سے پوچھ لیں، میں دکھا دیتا ہوں خدا ساتھ تھا یا نہیں تھا. اور سادہ سی بات آئیں قرآن کو کھول لیں. کیا قرآن کو کھول لیں؟
آقا مکہ سے چلے مدینہ جا رہے ہیں، بس اتنا سفر ہے، مکہ سے چلے بولیے مدینہ جا رہے ہیں، رستے میں غار ثور میں قیام کیا، غار ثور میں قیام کیا، سیدنا صدیق اکبر نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ کہیں دشمن نہ آ جائیں، تو غار میں مصطفیٰ نے صدیق اکبر کا کندھا ہلا کے کان میں کہا ابو بکر گھبراؤ نہیں، خدا ہمارے ساتھ ہے. مکہ سے مدینہ جا رہے ہیں، سواری اونٹ کی ہے، ہمراہ ابو بکر ہے، سواری اونٹ کی ہے، لے جانے والا ساتھ ابو بکر ہے. غار ثور میں صدیق اکبر نے پوچھا آقا دل میں ڈر آ رہا ہے کہیں دشمن نہ آ جائیں، کندھا ہلا کے کہا ابو بکر ڈرو نہیں، ان اللہ معنا، خدا کی قسم خدا ہمارے. فرمایا ابو بکر ہم دو نہیں جا رہے، تین جا رہے ہیں، ایک تو ہے، ایک میں ہوں، اور ہم دونوں کے ساتھ خدا ہے. قرآن پڑھ لو، قرآن میں درج ہے، یہ قرآن کو میں نے سنایا، یہ تو قرآن کا بیان ہے. تو سادہ سی بات ہے، مکہ سے مدینہ جانا ہو تو خدا ساتھ رہے، اور مکہ سے سدرۃ المنتہا پر